Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج جلسہ سالانہ برطانیہ شروع ہو رہا ہے.
اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہزاروں لوگ یہاں دینی اور روحانی ماحول سے فائدہ اٹھانے کے لیے آئے ہیں. ان دنوں میں یہاں حدیقت المہدی میں ایک عارضی شہر بنایا گیا تاکہ اس ماحول میں رہ کر ہم دنیاوی جھمیلوں سے علیحدہ ہو کر اپنی دینی روحانی اخلاقی حالتوں کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. بس ایسے حالات میں آنے والوں کو کسی بھی قسم کی سہولت میسر آنے سے زیادہ اس بات کی فکر ہونی چاہیے کہ کس طرح ہم اس ماحول سے زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. لیکن بہرحال انسان کے ساتھ بشری ضروریات اور تقاضے بھی لگے ہوئے ہیں, اس لیے انتظامیہ یہ کوشش کرتی ہے کہ ان ضروریات کو پورا کرنے اور آنے والوں کو جس حد تک ممکن ہو آرام پہنچانے کے لیے انتظام ہو سکتے ہیں وہ کریں. اس کے لیے مختلف شعبہ جات جلسہ سالانہ کے دنوں میں ہمارے نظام میں قائم کیے جاتے ہیں اور ہزاروں کارکنان رضاکارانہ طور پر اپنی خدمات حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمانوں کی خدمت کے لیے پیش کرتے ہیں. بس اس حوالے سے پہلے تو میں تمام کارکنان کو اس طرح توجہ دلانی چاہتا ہوں کہ وہ جو بھی ڈیوٹیاں ان کے سپرد ہیں انہیں اچھے رنگ میں انجام دینے کی کوشش کریں, بہترین رنگ میں انجام دینے کی کوشش کریں. جلسے کے مہمانوں کو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے مہمان سمجھ کر خدمت کریں. انہیں اللہ تعالیٰ کی خاطر نیک مقصد کے لیے آنے والے مہمان سمجھ کر خدمت کریں. اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ کریں. مہمان کی طرف سے آپ کے خیال میں اگر کوئی زیادتی بھی ہو جاتی ہے تو اسے صرف نظر کریں. یہی ہماری روایت ہے, یہی اعلیٰ اخلاق ہیں, یہی خدا اور اس کے رسول کا حکم ہے, یہی حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام ہم سے چاہتے ہیں. اب یہ مہمان نوازی اور اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت احمدیہ کا ہر ملک میں ایک خاص وصف بن چکا ہے. جلسے کے دنوں میں خاص طور پر اس طرف بہت توجہ دی جاتی ہے. بس یہاں بھی ہمیشہ کی طرح سب کارکنان ان اعلیٰ اوصاف کا مظاہرہ کریں جو اسلامی تعلیم کا خاصہ ہے. مجھے علم ہے کہ سب کارکنان اس جذبے سے کام کرتے ہیں اور اب بھی کریں گے. کل میں نے کارکنان سے جو تھا ان کا جسے کہتے ہیں کارکنان سے خطاب مختصر سا, اس میں بھی یہی کہا تھا. لیکن یاد دہانی اور کئی نئے آنے والوں کی تربیت کے لیے یہ میں باتیں کہہ رہا ہوں. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے کہ دل تو آئینے کی طرح ہوتا ہے مہمان کا, جذباتی ہوتے ہیں, ان کا خیال رکھنا چاہیے. ذرا سی بات پر ہلکی سی ٹھوکر سے وہ شیشے کی طرح ٹوٹ جاتا ہے. بڑا نازک ہوتا ہے مہمان کا دل, اور پھر اس شخص کے لیے بعض دفعہ ٹھوکر کا باعث بن جاتا ہے. بعض صحیح طرح سوچتے نہیں کہ یہ تو صرف اس کارکن کی غلطی تھی, جماعتی تعلیم کا اس میں کوئی قصور نہیں. لیکن بہرحال ٹھوکر لگ جاتی ہے بعضوں کو, بس بہت خیال رکھنے کی ضرورت ہے. بہرحال یہ باتیں ان لوگوں کے متعلق ہیں جو نئے آنے والے ہیں,
جن کی صحیح تربیت نہیں ہوئی یا جماعت میں ابھی تک شامل نہیں ہوئے ہوتے. لیکن یہاں آنے والے اکثر اللہ تعالیٰ کے فضل سے جو قرآن احمدی ہیں یہ بات سمجھ کر آتے ہیں کہ یہاں تکالیف برداشت کرنی پڑیں گی. لیکن بہرحال جیسا کہ میں نے کہا کچھ مہمان باہر کے بھی ہوتے ہیں جن کا خاص خیال رکھنا پڑتا ہے, جو ابھی تک جماعت میں شامل نہیں ہوئے یا جن کی صحیح تربیت نہیں ہوئی. بس اس کے لیے جو کارکنان ہیں, سب کارکنان, ہر شعبے کے کارکنان جو ہیں, ان کو اپنے مہمانوں کا اچھی طرح خیال رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے, چاہے وہ ٹریفک کی ڈیوٹی ہے یا پارکنگ کی ڈیوٹی ہے یا کھانا کھلانے کی ڈیوٹی ہے یا ڈسپلن کی ڈیوٹی ہے یا گیٹ پر چیکنگ کی ڈیوٹی ہے یا ہائیجین اور صفائی کی ڈیوٹی ہے یا پانی سپلائی کی ڈیوٹی ہے, کوئی بھی ڈیوٹی ہے, کوشش کریں کہ حتی الوسع مہمان کی سہولت کا انتظام ہو اور اس کو کسی طرح تکلیف نہ پہنچے. بعض باتیں اس کے بعد میں مہمانوں کو بھی کہنی چاہوں گا, اسی طرح کچھ انتظامی باتیں بھی ہیں جو میں عرض کروں گا. مہمانوں کے لیے تو سب سے پہلے میں یہ بات کہنی چاہتا ہوں کہ آپ لوگ ایک نیک مقصد کے لیے یہاں آئے ہیں اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمان بن کر یہاں آئے ہیں. دنیاوی اعزاز اور دنیاوی خدمت کے بجائے ان اعلیٰ اخلاق میں مزید ترقی کرنے کو اپنے پیش نظر رکھیں جو ایک حقیقی مسلمان کا ترہ امتیاز ہے اور جس کو حاصل کرنے کے لیے آپ لوگ یہاں آئے ہیں اور آنا چاہیے اسی مقصد کے لیے. بے شک نظام جماعت کے تحت جیسا کہ میں نے کہا اس پاک اور بابرکت اور بامقصد سفر کرنے والے مسافروں اور مہمانوں کے لیے خدمت کا نظام موجود ہے اور ضروریات کے لیے جو میسر ہو سکتی ہیں ضروریات وہ مہیا کرنے کی کوشش انتظامیہ کرتی ہے. لیکن جو للہی سفر اختیار کرنے والے ہوتے ہیں ان کو ان دنیاوی ضروریات اور آراموں کی طرف بہت کم توجہ ہوتی ہے, اور یہی ان کا بنیادی مقصد ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ یہاں رہ کر روحانی معاہدے سے فائدہ اٹھائیں. بس آپ اپنے آپ کو کبھی دنیاوی مسافروں اور مہمانوں کے زمرے میں لانے کی کوشش نہ کریں. اگر اس بات کو آپ سمجھ جائیں گے تو میزبانوں کی کمزوریوں اور کمیوں سے بھی آپ صرف نظر کرتے رہیں گے. ورنہ بعض دفعہ دیکھنے میں آتا ہے کہ شکوہ پیدا ہو جاتا ہے کہ فلاں جگہ کے لوگوں کو بہتر انتظام تھا, فلاں لوگوں کو زیادہ سہولت میسر کی گئی تھی, فلاں کے ساتھ بہتر سلوک ہوا, فلاں کے ساتھ کم سلوک ہوا. تو اس طرح اس قسم کے شکوے پھر پیدا نہیں ہوں گے. بعض دفعہ اندازے کی غلطی سے بعض کمزوریاں رہتی ہیں تو ان کو نظر انداز کرنا چاہیے. اگر ہر ایک کے دل میں یہ خیال ہو, ہر آنے والے احمدی مسلمان کے دل میں یہ خیال ہو کہ ہمارا مقصد صرف اور صرف روحانی معاہدہ حاصل کرنا ہے, نہ کہ کسی بھی قسم کی دنیاوی سہولتوں کو حاصل کرنا, تو پھر دونوں میزبان اور مہمان محبت اور پیار سے یہ دن گزاریں گے. بہرحال یہ بھی میں بتا دوں کہ انتظامیہ کی طرف سے پوری کوشش ہوتی ہے کہ سب مہمانوں کے ساتھ ایک طرح سلوک کیا جائے, لیکن پھر بھی بعض دفعہ جیسا کہ میں نے کہا کمی بیشی ہو جاتی ہے.
اور اس سے پھر مہمانوں کو صرف نظر کرنا چاہیے. یہی ہماری تعلیم ہے جہاں ہمیں یہ حکم ہے کہ مہمان کی عزت کرو اور تکریم کرو اور خیال رکھو. وہاں مہمانوں کو بھی یہی کہا گیا ہے کہ تم لوگ بھی میزبان کی سہولت کا خیال کرو. بہرحال حضرت مسیح موعود علیہ السلام مہمانوں کی بہت عزت و تکریم فرماتے تھے اور یہ بھی فرمایا کرتے تھے کہ اپنی ضروریات بے تکلفی سے بیان کر دیا کرو. لیکن یہ عملات کی بات ہے. جلسے کے جو مہمان تھے ان کے لیے آپ فرمایا کرتے تھے کہ ایک ہی انتظام ہو, ہر مہمان کی اسی طرح مہمان نوازی کی جائے جو ایک انتظام کے تحت ہے, اور حتی الوسع ایک طرح کی ہو. جلسے کے دنوں میں مہمان نوازی کا نظام عام حالات سے مختلف ہو جاتا ہے, اور یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہزاروں لوگ جو یہاں آئے ہوئے ہیں ان کو ایک ہی طرح سے جس حد تک ممکن ہو سہولتیں مہیا کرنے کی کوشش کی جائے, سوائے جو غیر مہمان آتے ہیں یا غیر ملکی مہمان آتے ہیں ان کو بس مجبوریوں کی وجہ سے مختلف انتظام بھی کرنا پڑتا ہے. بہرحال حضرت مسیح موعود علیہ السلام اس تقریب اور عزت کے باوجود جو آپ مہمانوں کی کرتے تھے, عام حالات میں بھی مہمان کے دل میں یہ بات راسخ فرماتے تھے کہ تمہارے یہاں آنے کی اصل غرض دین سیکھنا ہے اور اپنے دل و دماغ کو پاک کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ کا قرب پانے کی منازل کو طے کرنا ہے. بس یہی غرض ہے جس کے حصول کے لیے ہر سال آپ لوگ یہاں مہمان بن کر آتے ہیں, جمع ہوتے ہیں, اور اسی غرض کو حاصل کرنے کے لیے جلسے پر آنے والے مہمانوں کو آنا چاہیے. ان دنوں میں جلسے میں بیٹھ کر جلسہ گاہ میں ہونے والے پروگرام اور تقاریر کو غور سے سنیں اور اسے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں. مہمانوں کے لیے چند عمومی باتیں اور بھی پیش کرتا ہوں. مومن کے لیے اپنے وقت کا صحیح استعمال انتہائی ضروری ہے. جب ایسے اجتماعی موقعوں پر سب جمع ہوتے ہیں تو دور دور سے آئے ہوئے عزیزوں اور واقف کاروں کی ایک دوسرے سے ملاقاتوں اور مل بیٹھنے کی خواہش بھی ہوتی ہے. اب جب کہ صرف ایک ملک کے رہنے والے واقف کار اور عزیز نہیں بلکہ دوسرے ملکوں کے رہنے والے واقف کاروں اور عزیزوں سے بھی ملاقات کے سامان اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائے ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے وہ جماعت عطا فرمائی ہے جس نے ملکوں اور قوموں کی سرحدوں کو اور فرقوں کو ختم کر دیا ہے اور ایک عظیم بھائی چارے کی بنیاد پڑ چکی ہے. آپ نے جلسے میں شامل ہونے والوں کا ایک مقصد یہ بھی بیان فرمایا ہے کہ جماعت کے تعلقات اخوت استحکام پذیر ہوں, ان میں مضبوطی پیدا ہوتی چلی جائے, ہم ایک قوم بن جائیں, اور اس کے لیے ظاہر ہے مل بیٹھنے کی ضرورت بھی ہوتی ہے, آپس میں ایک دوسرے سے میل ملاقات بھی ہوتی ہے, اور یہ ضروری چیز ہے ایک دوسرے سے واقفیت بڑھانے اور تعلق بڑھانے کے لیے ضروری چیز ہے. لیکن سارا دن جلسے کا جو پروگرام ہو رہا ہوتا ہے اس کو بہرحال سننے میں وقت گزارنا چاہیے, اور اس کے بعد ہی جو موقع میسر آئے اس میں پھر آپس میں مل بیٹھیں اور باتیں کریں اور تعلقات بڑھائیں. یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ بعض دفعہ یہ مل بیٹھنا اتنا لمبا ہو جاتا ہے, بعض پرانے واقف کاروں کا جو ہے
جب دور دیر بعد ملتے ہیں تو یہ اتنے لمبی ملاقاتیں ہو جاتی ہیں کہ خوشگپیوں میں ساری ساری رات ضائع ہو جاتی ہے. اور پھر نماز فجر کے وقت تو حجت تو خیر علیحدہ رہی, فجر کے وقت بھی مشکل سے ان کی آنکھ کھلتی. پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض دفعہ انتظامیہ کو بھی اس سے دقت پیش آتی ہے کہ کھانے کی مارکی میں باتوں میں لگے اور کھانا کھاتے ہوئے لوگ لمبی باتوں میں مصروف ہو جاتے ہیں, اتنا وقت گزارتے ہیں کہ کارکنوں کو پھر یاد دہانی کروانی پڑتی ہے کہ نماز کا وقت ہو گیا ہے یا بہت زیادہ وقت ہو گیا ہے. بہرحال اسی طرح گھروں میں ٹھہرنے والوں کو بھی ہو سکتا ہے دقتیں پیش آتی ہوں, تو اعتدال سے کام لینا چاہیے. مہمانوں کو خاص طور پر اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ میزبانوں نے بھی اپنے کام سمیٹنے اور اگلے وقت کی تیاری کرنی ہوتی ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے ہوئے مہمانوں کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ کا یہی حکم تھا کہ بیٹھ کے باتوں میں وقت ضائع نہ کیا کرو, جب کھانا پینا ہو جائے تو اٹھ کے چلے جایا کرو. بس خاص طور پر کھانے کی مارکی میں کھانا بعض دفعہ شفٹوں میں کھلانا پڑتا ہے, زیادہ رش ہو جائے, اس لیے فوری طور پر کھانا کھا کے اٹھ جانا چاہیے تاکہ دوسرے لوگ بھی آ سکیں اور آرام سے کھانا کھا سکیں. بس یہ باتیں اگر ہوں گی تو پھر کسی قسم کے شکوے بھی پیدا نہیں ہوں گے, اور یہ خوشگوار ماحول میں سب کام اس خوشگوار ماحول میں سب کام ہوتے رہیں گے. پھر اسی طرح جب بڑی تعداد میں لوگ جمع ہوں تو بعض دفعہ بدمزگیاں پیدا ہو جاتی ہیں, کبھی انتظامیہ سے شکوے کی وجہ سے مہمان نے کسی کارکن کو بلا بھرا کہہ دیا, کارکن نے بھی آگے سے جواب دے دیا, تو پھر مزید بات آگے بڑھتی چلی جاتی ہے اور اس طرح رنجشوں کا ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. چاہے وہ اکد و کب واقعات ہو رہے ہوں لیکن ماحول اسے کشیدہ ہو جاتا ہے, دوسرے لوگ بھی متاثر ہوتے ہیں. اگر تو شکوے کرنے والے یا غلط بات کہنے والے یہاں کے رہنے والے ہیں یعنی یو کے میں رہنے والے ہیں تو پھر یہ سلسلہ اور بھی لمبا ہو جاتا ہے, اور پھر دوسرے موقعوں پر بھی اس کا اظہار ہو جاتا ہے, اور صرف یہی نہیں باقی ملکوں میں بھی یہی چیز سامنے دیکھنے میں آئی ہے. حقیقی مومن کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ غصے کو دبانے والے ہوتے ہیں, بس زیادتی کرنے والے یا جن پر زیادتی ہو رہی ہو دونوں کو یہ میں کہتا ہوں کہ جلسے کے ماحول کے تقدس کو سامنے رکھیں, اور مہمان بھی صرف اور بھی صرف نظر سے اور افف سے اور درگزر سے کام لیں. اگر زیادتی ہو بھی جائے ان کے خیال میں تب بھی صبر اور حوصلے سے کام لیں, صبر اور حوصلہ دکھائیں, اور کارکن بھی اپنے غصے کو مہمان کی طرف سے زیادتی ہونے کے باوجود اگر وہ سمجھتے ہیں کہ زیادتی ہو رہی ہے پھر بھی دبا جائیں اور غصہ بھی جائیں. اسی طرح کارڈز کی چیکنگ ہے اور سیکیورٹی ہے, کیونکہ سیکیورٹی چیک بھی آج کل کے حالات میں بہت ضروری ہے, بڑی احتیاط کرنی پڑتی ہے. اس کے مختلف مرحلوں سے گزرنے کی وجہ سے بعض لوگوں کو تکلیف بھی ہو سکتی ہے اور ہو سکتا ہے کہ دیر بھی لگ جائے, اور خاص طور پر عورتوں میں یہ زیادہ مسئلہ پیدا ہوتا ہے کیونکہ ان کے بچے بھی ہوتے ہیں اور ان کے سامان بھی زیادہ ہوتے ہیں, بے شمار بیگ اٹھائے ہوتے ہیں عورتوں نے بعض دفعہ, اور ہر بیگ کو چیک کرنے میں پھر وقت بھی لگ جاتا ہے. اس لیے ایک تو یہ عورتوں کو کوشش کرنی چاہیے کہ آج تو جو سامان اگر کوئی لے آئی ہے زیادہ تو ٹھیک ہے, لیکن باہر سے آنے والے جو جلسہ گاہ میں نہیں ٹھہرے ہوئے لوگ اکثر تو باہر سے ہی آ رہے ہوتے ہیں, آئندہ دو دنوں میں اپنا سامان کم سے کم لائیں تاکہ چیکنگ میں کم سے کم وقت خرچ ہو. جو بچے والیاں ہیں وہ بھی بچوں کی ضرورت کی چیزیں لائیں سر ساتھ,
We are the rishis in a line. इससे बिना वजह देर होती है, वक्त ज़ाया होता है, इंतज़ामिया का भी वक्त ज़ाया होता है और लोगों का भी वक्त ज़ाया होता है. लोगों को लाइन में खड़े होकर इंतज़ार करना पड़ता है, फिर वो इंतज़ामिया को इल्ज़ाम देते हैं, हालांकि कसूर बाज़ दफ़ा जलसे में शामिल होने वालों का होता है. क्योंकि लोगों की चीज़ें और सामान इतना ज़्यादा होता है, जैसा कि मैंने कहा, चेकिंग में देर लग जाती है. फिर एक हुक्म और इरशाद आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये है एक मोमिन को कि तुम लोग कता ताल्लुक़ करने वाले से भी ताल्लुक़ कायम कर रखो, जो तुम्हें नहीं देता उसे भी दो. ये नहीं कि ज़रूरत के वक्त तुम्हारे काम नहीं आया तो उसको ज़रूरत पड़ने पर बदला लेते हुए तुम भी इसकी मदद ना करो. फरमाया कि ये तो जो तुम्हें बुरा भला कहता है उससे भी दरगुजर करो. बस यहाँ तो बुरा भला कहने का सवाल नहीं है, यहाँ तो एक फ़र्ज़ की अदायगी है जो कारकुनान के ज़िम्मे लगाई गई है. यहाँ अगर अनजाने में किसी कारकुन से कोई गलती हो जाए या चेकिंग के दौरान देर लग जाए या किसी के कार्ड पर कोई एतराज़ पैदा हो जाए तो बुरा मनाने के बजाय हौसला दिखाना चाहिए. ये बातें जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई हैं, ये वसत हौसला की तरफ रहनुमाई करती हैं. अगर वसत हौसला पैदा हो जाए तो तमाम बदमजगियाँ और झगड़े ख़त्म हो जाएं. बस मेहमानों और ड्यूटी देने वालों दोनों को कहता हूँ कि उनका फ़र्ज़ है कि उन वसत हौसला दिखाएं. चेकिंग करने वालों को भी ख्याल रखना चाहिए कि जिस हद तक सहूलत मुहैया कर सकते हैं आने वाले मेहमानों के लिए वो मुहैया करने की कोशिश करें, और इसके लिए अगर इंतज़ामिया को ज़्यादा कारकुन भी लगाने पड़ें तो लगाने चाहिए, ख़ास तौर पर रश के वक्तों में. बस वसीम अलैहिस्सलाम की ख्वाहिश के मुताबिक कोशिश ये करनी चाहिए कि वहाँ मोहब्बत व खुद की मिसाल बन जाएं, और यही अल्लाह ताला ने मोमिनों के बारे में फरमाया है. बस छोटी छोटी बातों पर उलझने के बजाय कोशिश ये करें कि अपनी ज़िंदगी के मकसद को हासिल करने की हमने कोशिश करनी है. जो रुकू और सजूद और इबादतों से हासिल होता है और ज़िक्र इलाही से हासिल होता है, हर मेहमान जो यहाँ आया है अपने सफ़र को खालिस तनलीला बनाने की कोशिश करें. कारकुन भी याद रखें, मेहमान भी याद रखें कि बाज़ गैर जमात भी यहाँ आए होते हैं, गैर मुस्लिम भी यहाँ आए होते हैं. हर शख्स मेहमान भी और मेज़बान भी अगर आला अखलाक का मुजाहरा कर रहे होंगे तो ये खामोश तबलीग कर रहे होंगे, और इससे फिर गैरों पर बहुत अच्छा असर पड़ता है और फिर उनको इस्लाम की तरफ तवज्जो पैदा होती है और इस्लामी तालीम की खूबियों से वो मुतासर होते हैं. फिर एक ज़रूरी चीज़ ये है कि यहाँ आने वाले एक दूसरे को सलाम करने का भी रिवाज दें, इस तरफ भी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें. बल्कि बड़ी बरकत वाली और पाकीज़ा दुआ है जो हमें सिखाई गई है, जब मेज़बान और मेहमान एक दूसरे को सलाम करते हैं तो जहाँ वो हर एक किस्म के खौफ और फ़िक्र से आज़ाद होते हैं, वहाँ एक ऐसी दुआ जो एक दूसरे को फैज़याब करने वाली होती है वो दे रहे होते हैं. बस अल्लाह ताला ने हमें जो ये पाकीज़ा और बाबरकत दुआ सिखाई है इसकी तरफ इन दिनों में बहुत तवज्जो दें, ताकि हम हर तरफ सलामती और प्यार और मोहब्बत फैलाने वाले बन जाएं. और ये माहौल खालिसतन लिल्लाह प्यार और मोहब्बत और भाईचारे का माहौल बन जाए, और हमें कोशिश करनी चाहिए कि हर किस्म की नफसानी अगराज से अपने आप को पाक करें. और इन दिनों में एक इनकलाब
اپنی زندگیوں میں پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہوں. ہمارے لیے ہر معاملے میں صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہے. مہمانوں کے اعلیٰ اخلاق کا تو یہ حال تھا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی قوت کرسی کی وجہ سے یہ کوشش کرتے تھے کہ قرآن کریم کے ہر حکم پر عمل کرنے کی کوشش کریں. اور جیسے قرآن کریم کا یہ حکم ہے کہ اگر کوئی مہمان کسی گھر میں جائے اور گھر والا کہے کہ واپس چلے جاؤ, اس وقت میں فارغ نہیں, تو خوشی سے وہ واپس چلا جائے, وسعت حوصلہ دکھائے. ایک صحابی کہتے ہیں کہ میں کوشش کرتا تھا کہ میں اللہ تعالیٰ کے اس حکم کو بھی پورا کرنے والا بن جاؤں, اور چاہتا تھا کہ کسی کے گھر جاؤں اور گھر والا مجھے کہے کہ واپس چلے جاؤ, ابھی وقت نہیں ہے میرے پاس, اور میں خوشی سے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے وہاں سے واپس آ جاؤں اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والا بن جاؤں. لیکن کہتے ہیں مجھے باوجود کوشش کے کبھی یہ موقع میسر نہیں آیا کہ کسی نے مجھے گھر سے لوٹایا ہو. بس یہ وہ اعلیٰ اخلاق تھے جو میزبانوں کے بھی تھے, جو گھر والوں کے بھی تھے, اور جو کسی کے گھر جانے والے جو مہمان تھے ان کے بھی تھے. بس یہ وسعت حوصلہ ہونی چاہیے. انسان میں جب یہ وسعت حوصلہ ہو تو پھر چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں ان کو انسان ویسے ہی نظر انداز کر دیتا ہے. اسلام کے بارے میں بات کی, میں نے سلام ایک دوسرے کو کرنے کے بارے میں, اس بارے میں ایک اور بات یہ بھی یاد رکھیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سلام کو رواج دو, رواج دینے کے لیے تم چاہے کسی کو جانتے ہو یا نہیں جانتے اس کو سلام کرو. سلام کو رواج دینے کے لیے اس حد تک جاؤ چاہے تم کسی کو جانتے ہو یا نہیں جانتے, تم اسے سلام کرو. بس جب یہ سلامتی کا رواج پیدا ہوگا تو مہمان جو غیر جماعت ہیں وہ بھی, اور جو نوعین ہیں وہ بھی, ان کے دلوں پر ایک اچھا اثر قائم ہوگا اور اس پاک ماحول سے وہ زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانے والے اور اسلام کی خوبصورت تعلیم کی تعریف کرنے والے بن جائیں گے. اور نوعین اس پر عمل کرنے والے ہوں گے جو زیادہ آسن رنگ میں وہ نظام میں جذب ہونے والے بن جائیں گے. ان کو شکوہ ہوتا ہے کہ ہمیں جذب نہیں کیا جاتا بعض جگہ. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ایک پیش کرتا ہوں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ایک دفعہ جب جنگ مقدس کی تقریب تھی, جب مباحثہ ہوا تھا مسلمانوں اور عیسائیوں میں, حضرت مسیح موعود علیہ السلام اس دوران جہاں ٹھہرے ہوئے تھے وہاں ایک واقعہ پیش آیا آپ کے ساتھ. کارکنان کہتے ہیں کہ ایک دن مہمانوں کی کثرت کی وجہ سے منتظمین حضرت مسیح علیہ السلام کے لیے کھانا رکھنا بھول گئے یا پیش کرنا بھول گئے, اور رات کا ایک حصہ گزر گیا, آپ کو کھانا نہیں دیا گیا. حضرت مسیح علیہ السلام نے بڑے انتظار کے بعد جب کھانے کے بارے میں پوچھا تو سب جو انتظام کرنے والے تھے وہ تو بڑے پریشان ہو گئے, سب کے ہاتھ پیر پھول گئے, یہ کیا ہو گیا, کھانا رکھا ہوا نہیں ہے, بازار بھی اب بند ہو چکے ہیں, بہت دیر ہو گئی ہے, وہاں سے لا نہیں سکتے. بہرحال جب یہ صورتحال حضرت مسیح علیہ السلام کے علم میں آئی, جب آپ کو پتہ لگا, تو آپ نے فرمایا کہ اس طرح گھبراہٹ اور تکلیف کی ضرورت کیا ہے, دسترخوان پہ دیکھو جہاں کھانا کھایا ہوا ہے وہاں دیکھو, کچھ بچا کھچا لوگوں کا پڑا ہوگا وہی کافی ہے, جو پڑا ہے وہی لے آؤ. دسترخوان جب دیکھا گیا تو وہاں سوائے روٹیوں کے چند ٹکڑوں کے کچھ بھی نہیں تھا, سالن وغیرہ بھی نہیں تھا. آپ نے فرمایا کہ ہمارے لیے یہی کافی ہے, اور آپ نے وہی کھا لیا. تو یہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام جو سب سے بڑھ کر
آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق اور آپ کی سنت پر عمل کرنے والے تھے ان کا نمونہ تھا. اور سمے بھی جو آپ کی جماعت میں شامل ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, یہ صبر اور حوصلہ اور شکر گزاری کے جذبات ہر وقت دکھانے کی ضرورت ہے. اگر ان تین دنوں میں کسی کی مہمان نوازی میں کوئی کمی بھی رہ گئی ہو تو اس سے درگزر کریں اور انتظامیہ کو زیادہ مورد الزام نہ ٹھہرائیں. کوشش تو ان کی یہی ہوتی ہے انتظامیہ کی کہ زیادہ سے زیادہ بہتری پیدا کی جائے, لیکن مہمانوں کی طرف سے بھی کسی قسم کی ناراضگی اور شکوہ نہیں ہونا چاہیے. اگر نیک نیت سے اصلاح کی خاطر توجہ دلانی چاہتے ہیں تو بعد میں جو مشورے دینا چاہتے ہیں وہ اپنے مشورے بھیج سکتے ہیں تاکہ آئندہ سالوں میں بہتری پیدا ہو اور نئے آنے والوں کے لیے بھی زیادہ سہولتوں کا انتظام ہو. اس کے علاوہ میں اس بات کی طرف بھی توجہ دلانی چاہتا ہوں کہ ان دنوں میں مختلف قسم کی نمائشیں لگی ہوئی ہیں. حضرت مسلم آؤت رضی اللہ عنہ کے یورپ اور یو کے 100 سال دورہ پورا ہونے کے دورے کے 100 سال پورا ہونے دورے پر 100 سال پورا ہو رہے ہیں اس سال. اس کے لیے انہوں نے یو کے کی جماعت میں ایک نمائش لگائی ہے مرکزی آرکائیو کے ساتھ مل کے, مختلف تصاویر کی نمائش ہے. اسی طرح اس کو ضرور دیکھیں, 100 سال کی تاریخ ہے یو کے کی اور حضرت مسلم عود رضی اللہ عنہ کے بارے میں. اسی طرح ریویو آف ریلیجن کی نمائش ہے, آرکائیو اور تبلیغ شعبے کی نمائش ہے, مقصد تصاویر کی نمائش ہے. یہ ساری نمائشیں دیکھنے والی ہیں. مجھے امید ہے کہ اچھے طرح انہوں نے سیٹ کی ہوں گی. جو فارغ اوقات ہیں ان میں ادھر ادھر وقت ضائع کرنے کے بجائے ان نمائشوں کو دیکھنے کی کوشش کریں. اسی طرح انتظامیہ کو یہ بھی ہدایت دی گئی ہے کہ بعض جگہوں پر دنیا میں اب کووڈ کے مریض زیادہ نظر آنے لگ گئے ہیں, جہاں بھی بعض جگہوں پہ اضافہ ہوا ہے مریضوں میں, تو یہاں مختلف جگہوں سے لوگ آئے ہوئے ہیں اور ہو سکتا ہے کوئی بھی کووڈ کی جراثیم لے کر آیا ہو, اس لیے گیٹس پر داخلی رستوں پر ہومیوپیتھک دوائی جو حفظ مات قدم کے لیے ہے, پریونٹیو ہے, اس کو دینے کا انتظام کیا گیا ہے. کوشش کریں کہ ہر شخص جو گیٹ سے اندر داخل ہو وہ اگر انتظامیہ اگر ان کو دوائی دے تو آرام سے لے لیں, بلکہ خود مانگ کے لیں. اللہ تعالیٰ سب کو ہر قسم کی بیماری سے محفوظ رکھے, ہر شر سے بھی محفوظ رکھے. اسی طرح سیکیورٹی کا انتظام ہے. پہلے ہی میں نے کہا سیکیورٹی کے انتظام میں ہر سال میں کہتا رہتا ہوں کہ سب سے بڑھ کر سیکیورٹی ہماری یہی ہے کہ اپنے دائیں بائیں نظر رکھیں اور کوشش کریں کہ ہر ایک دوسرے کو دیکھ رہا ہے. یہ سب سے بڑی سیکیورٹی ہوتی ہے. اگر یہ ہو جائے تو پھر کسی مخالف کو دشمن کو کسی بھی قسم کا شر پھیلانے کا موقع نہیں ملتا. اسی طرح غیر ضروری سامان بیگ وغیرہ کہیں پڑا ہوا دیکھیں تو انتظامیہ کو اطلاع دے دیں, اور اگر کسی شخص کی کوئی مشکوک حرکات دیکھیں تب بھی انتظامیہ کو بتا دیں. بہرحال ان دنوں میں سیکیورٹی کی طرف خاص توجہ دیں, لیکن سب سے بڑا ہتھیار ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کی پناہ ہے, اور اس پناہ کو حاصل کرنے کے لیے دعاؤں اور ذکر الہی کی طرف ہمیں زور دینا چاہیے. اس طرح خاص طور پر ان تین دنوں میں زور دیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو توفیق عطا فرمائے کہ اس پر عمل کرنے والے ہوں, اور یہ جلسہ ہر لحاظ سے ہر ایک کے لیے بابرکت ہو. الحمد للہ نحمدہ
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إبعاد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.